बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 31 जनवरी बरोज़ इतवार हम बात करेंगे ख्वाजा आसिफ के ख़िलाफ़। आज बड़ी कार्रवाई हुई है सियालकोट में और ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है। खोखर पैलेस के बाद ये नून लीगी क़यादत के ख़िलाफ़ दूसरा बड़ा ऑपरेशन है जो आज उनकी कैंट व्यू हाउसिंग सोसाइटी को मिसमार किया गया है। मुझे ये सुबह से ऑपरेशन शुरू हुआ था और हमारे सियालकोट के जो दोस्त हैं वसीम भाई, उन्होंने हमें इसके बारे में आगाह भी किया, उसकी वीडियोज़ वगैरह भी हमारे साथ शेयर की। हम इधर मियाँ वाली में एक हमारे एसोसिएट है, उनकी शादी पर आए हुए थे काला बाग में। इस वक्त भी हम काला बाग में हैं, तो इस वजह से आपके साथ देर से मुखातिब हो रहा हूँ। उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि ये हुआ क्या है, जिसके बारे में फिर नून लीग की क़यादत ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और फिरदौस आशिक अवान भी सियालकोट में इस वक्त मौजूद हैं और उन्होंने भी मीडिया से बात की है। वहाँ का जो आंखों देखा हाल है, जो हमारे दोस्त ने हमें बताया है वो, और इनके ख़िलाफ़ एलिगेशन क्या है, वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करनी है। अब मामला कुछ इस तरह से है कि ख्वाजा आसिफ के ख़िलाफ़ एक मुकदमा दर्ज हुआ है और वो आमदन से ज़ायद असासा जात केस है, और आमदन से ज़ायद असासा जात केस में ख्वाजा आसिफ जेल में हैं और उनके ख़िलाफ़ ट्रायल पेंडिंग है। साथ ही एक और इंक्वायरी थी और वो थी कैंट व्यू हाउसिंग सोसाइटी में जो गैर कानूनी तरीके से सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़ा करके कैंट व्यू हाउसिंग सोसाइटी बनाई गई थी ख्वाजा आसिफ की तरफ से, जो ख्वाजा आसिफ के बाप, ख्वाजा आसिफ की बीवी और ख्वाजा आसिफ के बेटों के नाम पर है। और ख्वाजा आसिफ भी इसमें जो है वो बतौर शेयर होल्डर है, और साथ साबिक मेयर हैं वहीद तौहीद अख्तर, जो सियालकोट के साबिक मेयर हैं, वो भी इसमें पार्टनर थे, वो भी इसमें शेयर होल्डर थे। तो एक इंक्वायरी थी जो नैब के पास पेंडिंग थी। 2 दफ़ा नैब ने इसके हवाले से सवाल जवाब पूछे थे, पूछगछ की थी ख्वाजा आसिफ से। ख्वाजा आसिफ ने कुछ चीज़ों का जवाब दिया था लेकिन नैब उससे सेटिस्फाई नहीं थी। दूसरी तरफ एंटी करप्शन ने, महकमा एंटी करप्शन ने एक मुकदमा दर्ज किया था ख्वाजा आसिफ, उनकी बीवी, उनके बाप और उनके बेटों के ख़िलाफ़, और तौहीद अख्तर जो कि साबिक मेयर हैं उनके ख़िलाफ़ भी एक मुकदमा दर्ज किया गया था जो सरकारी ज़मीनों पर गैर कानूनी कब्ज़ा है। क्योंकि जब से पंजाब हुकूमत एक्टिव हुई है और पंजाब हुकूमत गैर कानूनी कब्ज़ा जो है और कब्ज़ा माफिया है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी गई हैं, और खोखर पैलेस को जिस तरह गिराया गया और उसमें जो बुज़दार हुकूमत है या इंतज़ामिया, उसका बड़ा अहम किरदार है, बिल्कुल वैसा ही आज सियालकोट में ऑपरेशन किया गया। इस ऑपरेशन में 400 गाड़ियाँ, इंतज़ामिया की 400 गाड़ियाँ इस्तेमाल की गई। 2000 के करीब पुलिस की नफरी थी। जो दोस्त हैं हमारे जिन्होंने ये सारा अहवाल हमें बताया, उनका ये कहना है कि पूरे ज़िला से पुलिस मंगवाई गई थी और साथ नारोवाल डिस्ट्रिक्ट से भी पुलिस मंगवाई गई थी। जब ये सुबह सवेरे ऑपरेशन शुरू होता है तो 1 घंटे के बाद तौहीद अख्तर जो साबिक मेयर हैं और नून लीगी रहनुमा है, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने मीडिया को बुलाया। फिर मरीम नवाज़ का जो मीडिया सेल है और जो मरीम नवाज़ का मीडिया से रिलेटेड जो जितना भी सेटअप है उन्होंने भी सोशल मीडिया के ज़रिए अब लोगों को इन्फॉर्म किया। गुजरांवाला से लोग वहाँ पर पहुँचे हैं, वज़ीराबाद से लोग वहाँ पर पहुँचे हैं, और सियालकोट और डस्का और जो कुर्बो जवार के लोग हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो भी वहाँ पर पहुँचे हैं। और क्योंकि वज़ीराबाद में जो ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से जो क़यादत है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की वहाँ पर थी, उनमें से भी कई लोग वहाँ पर पहुँचे हैं। तो जब ये ऑपरेशन शुरू होता है तो एक तो वो जो गैर कानूनी जो सरकारी जगहें थीं, जो सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़ा था, जहाँ जहाँ तक सरकारी ज़मीनों पर कब्ज़ा था वो सारी की सारी वागुज़ार करवाई गई। वहाँ पर 6 ऑफिसेस थे इस कैंट व्यू हाउसिंग सोसाइटी के, जो सरकारी ज़मीन पे थे। उन 6 के 6 दफातर को गिरा दिया गया, उनको मिसमार कर दिया गया, और वो सारा जो इलाका है, वो जो सारा एरिया है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो कई बहुत बड़ा रकबा है, जिसके बारे में ये कहा गया है कि हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत ने वो अपने कब्ज़े में ले लिया है। और महकमा एंटी करप्शन और जो बाकी इंक्रोचमेंट को ख़त्म करने वाले इदारे हैं, उन्होंने मिलकर ये ऑपरेशन किया है। पंजाब पुलिस उसमें उनके साथ थी और वो सारा इलाका जो खाली करवा दिया गया। जब वो सारा इलाका खाली करवाया जाता है और ये ऑपरेशन अभी तक जारी है, और इन्होंने मुख्तलिफ वहाँ पर घर बनाए हुए थे, मुख्तलिफ वहाँ पर इन्होंने प्लाटिंग की हुई थी, कंस्ट्रक्शन हो रही थी, तो वो सारा कुछ ही गिराया जा रहा है। तो जब नून लीग के कारकुनान पहुँचते हैं और नून लीग के कारकुनान वहाँ आते हैं मौका पर, तो इन्होंने इंतज़ामिया के साथ हाथापाई भी की, इंतज़ामिया के साथ इन्होंने बाकायदा लड़ाई की। और तौहीद अख्तर ने एलिगेशन लगाया है जो इंतज़ामिया है उनके ख़िलाफ़ के हमारे दफातर में 6 करोड़ 32 लाख रुपए कैश पड़ा था, जो कैश पुलिस ने और एंटी करप्शन का जो डिपार्टमेंट है इन्होंने वहाँ से चोरी किया है।
کہتے ہیں کہ ہمارے دفتر میں، اور یہ جب دفتر گرایا جانا تھا تو اس کے حوالے سے پہلے ان کو نوٹس چلا گیا تھا، ان کو رپورٹ چلی گئی تھی، ان کو بتا دیا گیا تھا کہ آپ کے خلاف یہ کارروائی ہونی ہے۔ اور یہ مقدمہ کب سے درج ہوا ہے؟ 3 ماہ ہو گئے ان کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ 6 ماہ سے یہ انکوائری نیب کے پاس پینڈنگ تھی، اور یہ اتنے ڈھیٹ تھے کہ یہ اس معاملے کو حل نہیں کرنا چاہتے تھے، یہ اس معاملے کو ٹھیک نہیں کرنا چاہتے تھے، یہ اس معاملے کا جواب نہیں دینا چاہتے تھے، یہ اس معاملے پر از خود وہ جگہ چھوڑنا نہیں چاہتے تھے۔ انہوں نے بھی سول عدالتوں کا رخ کیا، سول عدالتوں سے پہلے ان کو سٹے ملے، اب ان کے سٹے خارج ہو چکے ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی یہ قیادت کہتی ہے کہ جب عدالتی احکامات موجود تھے، جب عدالتوں کی طرف سے حکم امتناعی مل چکا تھا، تو پھر کیوں کارروائی کی ہے پنجاب حکومت نے؟ جبکہ جو وہاں پر اداروں کے لوگ تھے، وہاں پر پولیس کے لوگ تھے، وہاں پر اینٹی کرپشن کے لوگ تھے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے وہ جو کارکنان اور وہاں سے جو لیڈرشپ آئی ہے، اس لیڈرشپ نے آ کے جب ہمیں کہا کہ یہ تو آپ نے اس زمین کے اوپر آپ دھاوا بول رہے ہیں یا آپریشن کر رہے ہیں جو زمین پر سول عدالتوں کے سٹے ہیں، تو ہم نے ان کو جو ان کے سٹے خارج ہو چکے ہیں وہ آرڈرز دکھائے ہیں۔ پولیس کا اور اینٹی کرپشن کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے ان کو آرڈرز دکھائے ہیں، اور ہم نے ان سے کہا ہے کہ آپ نے جو سٹے آرڈرز لیے ہوئے تھے وہ ختم ہو گئے ہیں، اور ڈیورنگ دی پینڈنسی آف سول سوٹ یا جو انجنکشن ہے، جو انٹرم انجنکشن ہے، ہم نے اس کے دوران کوئی کارروائی نہیں کی، ہم نے انتظار کیا، اور اب ہم کارروائی اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کے خلاف جو سٹے تھے، آپ کے حق میں جو سٹے تھے، وہ سارے کے سارے خارج ہو گئے ہیں، جو حکم امتناعی تھے وہ سارے کے سارے خارج ہو گئے ہیں۔ اس لیے اب اس کی جو ہمارے پاس ایک قانونی آپشن تھی، جو توحید اختر ہے سابق میئر، وہ بھی کیونکہ اس کے اندر ملزم ہیں، پہلے وہ موقع پر آئے جب ان کو یہ لگا کہ کیونکہ وہ ملزم ہیں اور وہ گرفتار ہو سکتے ہیں، وہ بھی وہاں سے بھاگ گئے۔ جو خواجہ آصف کی بیوی ہے، خواجہ آصف کا باپ ہے اور بیٹے ہیں، وہ بھی موقع پر نہیں ہے، اور وہ بھی اس وقت روپوش ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ ان کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے، اور اب ان کو معافی نہیں ملے گی، اور ان کو گرفتار کیا جائے گا، اور ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ بھی روپوش ہو گئے ہیں۔ مریم اورنگزیب ایک پریس کانفرنس کرتی ہیں اور وہ کہتی ہیں کہ کھوکھر پیلس کے بعد ہمارے سیالکوٹ میں گھروں پر حملہ کیا گیا، ہمارے وہاں پر گھر گرائے گئے، ہماری جو دفاتر تھے ان کو گرائے گئے، ہمارے دفاتر سے چوری کی گئی، ہمارے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی گئی، ہمارے لوگوں کو میں خوف و ہراس پھیلایا گیا۔ وہاں پر الیکشن ہونے جا رہا ہے، ضمنی الیکشن ہے قومی اسمبلی کی سیٹ پر۔ 2 دن پہلے جو ہماری وہاں پر کینڈیڈیٹ ہیں ان کے بھائی کو گرفتار کیا گیا، اور 2 دن بعد ہمارے کارکنان کو بلیک میل کرنے کے لیے، ہمارے کارکنان کو ہراساں کرنے کے لیے، خوف پھیلانے کے لیے، اور ایک طرح کی وہ دھاندلی کرنے کے لیے اور دھونس جمانے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے، انہوں نے یہ سیالکوٹ میں دھاوا بولا ہے اور یہ زیادتی کی ہے ہمارے کارکنان کے ساتھ، اور ہم اس چیز کا ان سے بدلہ لیں گے۔ دوسری طرف فردوس عاشق اوان ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے قانون کے مطابق کارروائی کی ہے، ہم قانون کے مطابق یہ چیزیں کر رہے ہیں، ہم قانون کے مطابق ان ساری چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ اگر تو یہ معاملہ ہے قانون کے مطابق تو ان کو بات نہیں کرنی چاہیے، اور جیسے افضل کھوکھر نے اس دن تقریر کی، اور افضل کھوکھر نے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اور وہ قومی اسمبلی میں جو تقریر کی گئی، تو فردوس عاشق اوان کا یہ کہنا ہے، انہوں نے بھی میڈیا کو وہ سارے ڈاکومنٹس دکھائے، اور انہوں نے کہا ہے ہماری طرف سے کوئی جھوٹ نہیں ہے، ہماری طرف سے کوئی غلط بیانی نہیں ہے، ہماری طرف سے کوئی زیادتی نہیں ہے، ہماری طرف سے کوئی غیر قانونی کام نہیں ہے، ہم نے وہ کیا ہے جو قانون کے مطابق تھا، اور قانون کے مطابق کام کرنے کی ہمیں جب قانون اجازت دیتا ہے، ہمیں عدالتیں اجازت دیتی ہیں، ہمیں ہمارے ملک کا جو رول آف لا ہے وہ اجازت دیتا ہے، تو ہم یہ کارروائی کریں گے۔ ہم نہ کسی کی دھمکیوں سے ڈرتے ہیں، نہ کسی کے جھوٹے جو پروپیگنڈا ہے ہم اس سے ڈرتے ہیں، اور ہم صرف اور صرف قانون کے مطابق چلتے ہیں۔ خواجہ آصف جیل میں ہیں، خواجہ آصف کے فرنٹ مین پہلے ان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن چکے ہیں، ان کے خلاف وہ بیانات دے چکے ہیں۔ خواجہ آصف کے خلاف جو ریفرنس ہے وہ انکوائری انویسٹیگیشن میں بدلی تھی، اور اب وہ ریفرنس بھی فائنل منتھ کی جو مرحلہ ہے اس میں پہنچ چکا ہے، اور یہ جو کینٹ ویو ہاؤسنگ سوسائٹی تھی اس کے خلاف بھی بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ اور اب ان لوگوں کا جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ پہلے کھوکھر پیلس کو ہم نے گرایا کیونکہ وہ سرکاری زمینوں پر تھا، اب ہم نے ان کی کینٹ ویو ہاؤسنگ سوسائٹی کو ہم نے مسمار کیا ہے کیونکہ سرکاری زمینوں پر تھا، اور وہ ساری زمین حکومت پنجاب نے اپنے قبضے میں لے لی، اور وہاں پر بورڈز لگا دیے ہیں کہ یہ جو رقبہ ہے یہ صوبائی ملکیت ہے، صوبہ پنجاب کی حکومتی ملکیت ہے، اور اس میں کوئی انٹرفیئر کرے گا تو اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اس پورے ایریا کو سیل کر دیا گیا ہے، اور جو وہاں پر جتنی بھی دکانیں تھیں، وہاں پر جتنے مکانات تھے، وہاں پر جتنے دفاتر تھے، سارے مسمار کر دیے گئے۔ یہ ایک
بڑی کارروائی ہوئی ہے جو سیالکوٹ کے خواجہ ہیں ان کے خلاف، میں سمجھتا ہوں کہ یہ خوش آئند ہے اور یہ قابل جو ہے وہ قابل تعریف ہے کہ جو پنجاب حکومت کام کر رہی ہے۔ جس شخص نے پاکستان کو لوٹا ہے یا پاکستان کی زمینوں پر قبضہ کیا ہے ان کے خلاف ایسی کارروائی ہونی چاہیے تاکہ پاکستانی قوم یہ دیکھے کہ ہماری زمینوں پر اگر کوئی قابض ہے تو ہماری حکومت ان کو نہیں چھوڑ رہی۔ اب دیکھتے ہیں اس سارے معاملے میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔